بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عورت کا اصل گھر. عورت کا ایک ہی گھر ہوتا ہے اور وہ شوہر کا گھر ہے. عورت کو چاہیے غصے یا ناراضگی میں بھی شوہر کے گھر کی دہلیز کو پار نہ کرے، ورنہ شوہر کے دل سے بھی نکل جائے گی. جو آج کل کی لڑکیاں ہیں، سب کی بات نہیں کر رہی، کچھ ایسی ہوتی ہیں وہ ایسا کرتی ہیں، اگر لڑائی ہو جائے، شوہر نے کچھ کہہ دیا تو ناراض ہو کر اپنے میکے چلی جاتی ہیں. شوہر اس کو اپنی توہین سمجھتا ہے اور لینے نہیں جاتا، کہتا ہے خود گئی تھی خود ہی آئے گی. اور لڑکی شرم اور عزت کی وجہ سے خود جاتی نہیں کہ تانے سننے پڑیں گے. ایسے ہی دوریاں بڑھتی ہیں، انا کا مسئلہ بن جاتا ہے. کئی دن، مہینے، سال گزر جاتے ہیں اور آخر بات گھر ٹوٹنے تک پہنچ جاتی ہے. کئی گھر ایسے ہی تباہ ہو چکے ہیں. خدا را غصے میں کوئی فیصلہ نہ کریں، بعد میں پچھتاوے کے سوا کچھ نہیں بچتا.